دکاندار کاروبار الفت میں شہر کے دکاندار کاروبار الفت میں سود کیا زیاں کیا ہے تم نہ جان پاؤ گے شہر کے دکاندار شہر کے دکاندار دل کے دام کتنے ہیں خواب کتنے مہنگے ہیں اور نقد جان کیا ہے تم نہ جان پاؤ گے شہر کے دکاندار شہر کے دکاندار کوئی کیسے ملتا ہے پھول کیسے کھلتا ہے آنکھ کیسے جھکتی ہے سانس کیسے رکتی ہے کوئی کیسے ملتا ہے پھول کیسے کھلتا ہے آنکھ کیسے جھکتی ہے سانس کیسے رکتی ہے کیسے رہ نکلتی ہے کیسے بات چلتی ہے کیسے رہ نکلتی ہے کیسے بات چلتی ہے شوق کی زبان کیا ہے تم نہ جان پاؤ گے شہر کے دکاندار شہر کے دکاندار وصل کا سکون کیا ہے ہجر کا جنون کیا ہے حسن کا فسون کیا ہے عشق کے درون کیا ہے وصل کا سکون کیا ہے ہجر کا جنون کیا ہے حسن کا فسون کیا ہے عشق کے دروں کیا ہے تم مریض دانائی مصلحت کے شیدائی تم مریض دانائی مصلحت کے شیدائی راہ گمراہاں کیا ہے تم نہ جان پاؤ گے شہر کے دکاندارو شہر کے دکاندار کیسے پھلتے ہیں داغ کیسے جلتے ہیں درد کیسے ہوتا ہے کوئی کیسے روتا ہے زخم کیسے پھلتے ہیں داغ کیسے جلتے ہیں درد کیسے ہوتا ہے کوئی کیسے روتا ہے اشک کیا ہے نالے کیا دشت کیا ہے چھالے کیا اشک کیا ہے نالے کیا دشت کیا ہے چھالے کیا آہ کیا فغاں کیا ہے تم نہ جان پاؤ گے شہر کے دکاندار
شہد تیل دارو شہر کے دکاندار